السلام علیکم مولایا علی و الربا، السلام علیکم مولایا معین الضعفاء والفقراء، السلام علیکم مولایا شمس الشموسی انیس المنفوس سید المدفون غیر مدفوس ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پر علی سوک بارگاہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام میں آپ سب کی طرف سے نائب زیارہ دعا دوں. مولا کے بارگاہ میں اہل بیت شہر معصومین کے صدقے میں آپ سب کی دینی حاجتوں کو پورا کریں، اور انشاءاللہ اس بارگاہ معصوم میں آپ سب کو انشاءاللہ آنا نصیب کریں. دعا ہے مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ مریض بیمار انہیں صحت کاملہ عنایت کریں. اے پروردگار، مولا رضا کے صدقے میں پالنے والے جو بیمار انہیں صحت دے دیں، دلوں میں حاجتیں ہیں ان سب جگہوں پہ آنے کی، پروردگار ان سب کو ان سب جگہوں پہ آنا نصیب کر دے. خدایا اے میرے معبود، جو جو اس جگہ پر آنا چاہتے ہیں ان سب کو اس بار میں معصوم میں آنا نصیب کر. ان کی جس طرح کی جو بھی شرعی حاجتیں ہیں چار معصومین کے صدقے میں، پروردگار آپ سب کی ان سب کی تمام شرعی حاجتوں کو پورا کرے انشاءاللہ. اللهم صل على علي ابن موسى الرضي المرتضى للإمام التقي النقي، حجتك على من فوق الأرض ومن طاق السرى الصديق الشهيد، صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متوافرة ما صليت على عاد من أوليائي. السلام علیکم مولائی و ابن مولا، السلام علیک یا علی ابن موسیٰ رضی المرتضی، السلام علیک ایها الغریب، السلام علیک یا امام الرؤوف، السلام علیک یا سلطان عرب والعجم، السلام علیک یا علی ابن موسیٰ رضی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج روز ولادت معصوم ہے، آپ سب حضرات کو بہت بہت میری طرف سے مبارک ہو ان شاء اللہ.